کہتے ہیں ظالم ہو اے جابر ظالم ہو اے جابر السلام علیکم ناظرین، میں ہوں خیزر حیات اور آج ہم بات کریں گے کہ ایل او سی کیا ہے اور یہاں سدا بار جنگ جاری کیوں رہتی ہے۔ خواتین و حضرات، 3 جولائی 1972 میں سکوت ڈھاکہ کے بعد شملہ ایگریمنٹ میں پاک بھارت سربراہان مملکت کے درمیان یہ طے پایا کہ دونوں ممالک سیز فائر لائن یعنی ریاست جموں و کشمیر میں حد بندی معاہدے کی پیروی کریں گے۔ یہ عارضی حد بندی بھارتی مقبوضہ جموں و کشمیر اور لداخ کو آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان سے علیحدہ کرتی ہے۔ چونکہ 20 جنوری 1948 کو اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی جانب سے پاس کی جانے والی قرارداد کے مطابق جموں و کشمیر بین الاقوامی سطح پر تسلیم شدہ متنازع علاقہ ہے، جہاں کے لوگوں کو حق خود ارادیت کے تحت مستقبل میں فیصلہ کرنے کا حق دیا جانا تھا۔ سیاسی اور معاشی مفادات کے پیش نظر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے مستقل اراکین آج تک حق خود ارادیت کے حوالے سے کسی قسم کا کوئی عملی اقدام اٹھانے سے قاصر ہیں، مگر اس سب کے باوجود آزاد ریاست جموں و کشمیر اور بھارت کے زیر انتظام مقبوضہ جموں و کشمیر کے عوام کو ہر روز اس عارضی سیز فائر لائن یا پھر ایل او سی پر ہونے والی پاک بھارت افواج کی جھڑپوں کی قیمت ادا کرنی پڑتی ہے۔ سنگلاخ چٹانوں، بیابان جنگلوں اور فلک پوش پہاڑوں کے گرد پھیلی لاکھوں کی آبادی پاک بھارت فائرنگ کے نشانے پہ رہتی ہے۔ بھارت آئے روز یہ الزام لگاتا ہے کہ پاکستان لائن آف کنٹرول سے مقبوضہ جموں و کشمیر میں لڑنے والی عسکریت پسند قوتوں کی مالی مدد کرتا ہے۔ ان بہانے بازیوں سے بھارت سرکار نے ایک عرصہ سے اپنے جرائم پر پردہ ڈالا ہوا ہے، جبکہ بھارتی تالے ازماؤں نے سرحد پار کشمیر میں اپنی لاقانونیت و بربریت کے انبار لگائے ہوئے ہیں۔ اس مجرمانہ سازش کو جاری رکھتے ہوئے بھارت نے 5 اگست 2019 کو اپنے آئین میں موجود آرٹیکل 370 اور 35A کو معطل کر کے مقبوضہ جموں و کشمیر کو انڈین یونین کی حد قرار دے دیا تھا، جبکہ دوسری طرف اس یک طرفہ اور جارحانہ اقدام کے بعد لائن آف کنٹرول پر پاک بھارت افواج کے درمیان جھڑپوں میں شدید اضافہ دیکھنے میں آیا ہے۔ پاکستان کا الزام ہے کہ بھارت آئے روز لائن آف کنٹرول سے ملکہ آزاد کشمیر کی 10 لاکھ سے زیادہ آبادی کو نشانہ بناتا ہے، جس کا جواب دیتے ہوئے پاکستان کی بری فوج بھارتی چوکیوں اور پوسٹوں کو نشانہ بناتی ہے۔ خواتین و حضرات، لائن آف کنٹرول کا تیسرا اور اہم فریق جموں و کشمیر کے عوام ہیں، جو حد بندی معاہدے کے باوجود آئے روز لاشیں اٹھاتے ہیں۔ چونکہ لائن آف کنٹرول کے دونوں طرف بسنے والے شہریوں کا درینہ مطالبہ رہا ہے کہ حکومتیں جموں و کشمیر کا مستقل حال نکالیں،